بسم الله الرحمن الرحيم. تمہارا اخلاق، تمہارا کردار، تمہارے کام اتنے اچھے ہو حاکموں کے کہ دنیاوی لحاظ سے بھی تم ان کو اوپر اٹھاؤ. یہی تھا نا حضرت عثمان غنی رضی اللہ کا جب دور شروع ہوا تو اتنے فتوحات ہوئی اور اتنا مال غنیمت آیا کہ مسلمان زکات ہاتھ میں اٹھا کر پھرتے تھے، کوئی زکات لینے والا نہیں ہوتا. سبحان اللہ. وجہ یہ تھی کہ انہوں نے صحیح معنی میں اللہ سے دل لگایا تھا. بولو اللہ سے دل لگایا. اب شب و روز اس کے حکم پر چل بس، جو اللہ اور رسول کا حکم تھا اس کی فرما برداری کرتے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا ان کے قدموں میں آئی، سمندروں نے ان کو راستے دیے، ہواؤں نے پیغام پہنچائے. اس لیے کہ انہوں نے نہ صرف قرآن پڑھا بلکہ سمجھا اور عمل کیا اور دوسروں تک پہنچایا.